جام محمد یوسف 65 برس کی عمر میں خالق حقیقی سے جا ملے وہ اسلام آباد میں اپنی رہائش گاہ پر موجود تھے کہ اچانک طبیعت خراب ہونے پر انہیں رات 12 بجے کے قریب پیمس ہسپتال لایا گیا جام محمد یوسف ہسپتال پہنچنے سے پہلے ہی دم توڑ چکے تھے وہ ذیابیطس اور بلڈ پریشر کے مریض تھے پیمس ہسپتال کے ڈپٹی ڈائریکٹر ڈاکٹر فاروق کمال کا کہنا ہے کہ جام یوسف کی موت کی وجہ دل کا دورہ بھی ہو سکتی ہے جب ادھر لایا گیا ان کو ہسپتال میں پیمس میں لایا گیا تو ان کی ای سی جی کی گئی تو وہ اسٹریٹ لائن تھی یعنی کہ وہ مردہ تھے اور ان کی ڈیتھ ہو چکی تھی وہ ڈائبیٹک بھی تھے اور نان ہائپر ٹینسر بھی تھے اور موسٹ پرابلی ہارٹ اٹیک ڈیتھ ہو سکتی لواحقین نے جام محمد یوسف کے پوسٹ مارٹم سے انکار کر دیا ہے ان کی تدفین آبائی گاؤں لسبیلا میں ادا کی جائے گی جام محمد یوسف کے سوگواران میں ایک بیٹا دو بیٹیاں اور بیوہ شامل ہے